الحمد لله، الحمد لله، نستعينه ونستغفره ونؤمن بك ونتوكل عليه ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك، وإياك نعبد ولك نصلي. اللهم احفظنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. آج کے درس میں ہم سلمان فارسی کے واقعے کے بعد اب ایک ایسا واقعہ آپ کے سامنے ڈسکس کریں گے جو اپنی نوعیت کا بڑا ہی انوکھا واقعہ ہے. ہم ڈسکس کریں گے the first borns from the مہاجرینز in مدینہ and the first born from the Ansar in Medina and the first born in Habsha from the Muhajirin اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نجاشی کے بیٹے کی پیدائش کا بھی ذکر کریں گے. تو یہ چار بچوں کا انشاءاللہ اس میں ذکر ہوگا. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت کر کے آئے تو ایک عرصے تک بیماریوں کی وجہ سے یا جو بھی وجوہات تھیں اس کی بنا پر مہاجرین کے ہاں کوئی اولاد پیدا نہیں ہوتی، نر اولاد یعنی میل، اور اگر ہوتا تو اس کا انتقال ہو جاتا. تو بخاری میں آتا ہے کہ بی بی اسماء رضی اللہ تعالی عنہ جو بنت ابی بکر ہیں وہ مکے سے ہجرت کر کے مدینہ آئیں اور اس وقت وہ پریگننٹ تھیں، ان کو بچہ ہونے والا تھا، اسی لئے وہ مقام قبا میں ہی ٹھہر گئیں اور وہیں پر ان کے ہاں بیٹا پیدا ہوا جس کا نام تھا عبداللہ ابن زبیر، اور وہ سروائف کر گیا. اور جب بچہ پیدا ہو گیا تو بی بی اسماء رضی اللہ تعالی عنہ ان کو اپنے گود میں لیے اللہ کے رسول کے حضور میں حاضر ہوئیں اور آپ نے کھجور منگوایا اور اس کو چبایا، اور اس کو چبا کر اس کا جو عرق آپ کے منہ مبارک میں تھا اس کو آپ نے عبداللہ ابن زبیر کے منہ میں چچا دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب دہن وہ پہلی غذا تھی جو عبداللہ ابن زبیر کے منہ میں گئی، اور اس عمل کو تحنیک کہتے ہیں. اور تحنیک کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ ابن زبیر کے لیے دعا فرمائی، اور یہ وہ پہلا بچہ ہے جو اسلام آنے کے بعد مہاجروں میں پیدا ہوا. اچھا، یہاں پہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے یا اشکال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کی رسول تو مدینے میں تھے اور بی بی اسماء قبا میں تھی، تو کیا وہ قبا سے بچہ لے کر مدینے آئی؟ تو اس کا بھی علماء نے جواب لکھا ہے کہ نہیں، آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبا میں تھے جب وہ بچہ لے کر آن حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئی، کیونکہ ڈیلیوری کے فوراً بعد تھوڑے ہی دنوں میں یا ایک آدھ روز میں اتنا دور ٹریول کرنا عورت کے لیے ٹھیک نہیں تھا، یہ تو اس زمانے کے لوگوں کو بھی پتا تھا. تو اسی لیے اس وقت اللہ کے رسول قبا میں تھے جب آپ کے سامنے وہ بچہ پیش کیا گیا جس کا نام عبداللہ تھا اور وہ زبیر بن عوام کا بیٹا تھا اور بی بی اسماء کا بیٹا تھا، اور یہ وہ جلیل القدر صحابی ہے جس نے دین کی بہت خدمت کی اور ایک بہت بڑا نام ہے تاریخ میں. اور جب یہ بچہ پیدا ہوا تو وہ لوگ جو افواہ پھیلا رہے تھے کہ دیکھو ہم نے ان پر جادو کر دیا ہے، اب مہاجرین کے ہاں کوئی نر اولاد پیدا نہیں ہوگی، تو اللہ نے ان کا یہ شبہ اور یہ افواہ بھی دفع کر دی. اور یہاں پر علماء ایک بڑی پیاری بات جمع کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس بات کا سہرا بھی ابو بکر کے گھر کو جاتا ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ، نواسا ابو بکر کا، بیٹی ابو بکر کی، تو اس جگہ بھی اللہ نے ابو بکر کا نام جو ہے وہ اونچا کیا. تو جب ابو بکر کے گھر والے آئے ہجرت کر کے تو ابو بکر نے ان کو سخ کے مقام پر ٹھہرایا، کیونکہ ابھی تو کوئی پرمننٹ اسٹیبلشمنٹ مدینے میں نہیں ہوئی تھی مہاجرین کی، تو ٹیمپرنلی ان کو سخ کے مقام پہ ٹھہرایا.
اور یہ عبداللہ ابن زبیر کو ہی کمال جاتا ہے، اللہ کی طرف سے اس کو کہتے ہیں شرف جاتا ہے کہ جب وہ 7 یا 8 سال کی عمر کے تھے تو ان کے والد ان کو ایک دن لے گئے اللہ کے رسول کی خدمت میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کروائی اتنے کم عمر بچے کو. تو یہ اعزاز بھی ان کو حاصل ہے کہ اتنی کم عمری میں انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی. اور اسی طرح ہجرت کے بعد انصاریوں میں جو پہلا بچہ پیدا ہوا وہ مسلمہ ابن مخلد تھا، اور ایک قول کے مطابق وہ بچہ نعمان ابن بشیر تھا. ہو سکتا ہے دونوں ایک ہی زمانے میں پیدا ہوئے ہوں، تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گیا ہو، تو کسی کے پاس مسلمہ ابن مخلد کی روایت پہنچی ہو اور کسی کے پاس نعمان ابن بشیر کی روایت پہنچی ہو، تو اس میں کوئی جھگڑے والی بات نہیں ہے. اور جس طرح مدینہ منورہ جو مہاجرین ہجرت کر کے آئے تھے ان میں پہلا بچہ عبداللہ ابن زبیر ہیں، اور اسی طرح جو مہاجرین حبشہ ہجرت کر کے گئے تھے تو وہاں پر جو سب سے پہلا بچہ پیدا ہوا وہ حضرت جعفر بن ابی طالب کا ہوا. یہ حضرت علی کے جو بڑے بھائی ہیں حضرت جعفر، ان کے ہاں ہوا، اور انہوں نے بھی اپنا بچے کا نام عبداللہ رکھا، اور اس بچے کو عبداللہ جواد کہا جاتا ہے. اچھا کمال کی بات تو دیکھیں، حسن اتفاق ہے کہ جس روز عبداللہ پیدا ہوئے اس دن نجاشی کے اپنے گھر میں بھی ایک بچہ پیدا ہوا. تو نجاشی نے اپنا بندہ حضرت جعفر کے پاس بھیجا اور کہا کہ تم نے اپنے بچے کا کیا نام رکھا ہے؟ تو حضرت جعفر نے کہا کہ میں نے اس کا نام عبداللہ رکھا ہے. تو نجاشی نے کہا میں بھی اپنے بچے کا یہی نام رکھوں گا. تو اس نے بھی اپنے بچے کا نام عبداللہ رکھا. اچھا حضرت عبداللہ ابن جعفر کی جو والدہ ہیں یعنی حضرت جعفر کی جو بیوی ہیں اسماء بنت عمیس، انہوں نے اپنے بیٹے کے ساتھ ساتھ اس شہزادے یعنی عبداللہ بن نجاشی کو بھی دودھ پلایا، تو اس لحاظ سے وہ ان کا رضائی بیٹا ہو گیا. اس لیے جب وہ مدینہ بھی آ گئیں تو وہ وہاں سے ان کو خط لکھا کرتا تھا، کیونکہ ماں ہے نا، تو خط و کتابت کا سلسلہ مدینہ سے بھی جاری رہتا. اچھا اس ضمن میں میں آپ سے ایک اور واقعہ عرض کرتا چلوں جو بی بی اسما کا ہے، کہ بی بی اسما کی جو والدہ ہیں وہ ان کے لیے تحفہ لے کر آئیں، اور وہ اس وقت مشرکہ تھیں. اچھا بی بی اسما اور بی بی عائشہ کی مائیں الگ الگ ہیں، باپ ایک ہے، تو حضرت ابو بکر کی دونوں بیٹیاں ہیں لیکن مائیں الگ الگ ہیں. تو بی بی اسما کی جو والدہ ہیں وہ ابھی تک مشرکہ تھیں، وہ اسلام میں نہیں آئی تھیں، تو وہ آپ کے پاس ایک تحفہ لے کر آئیں، اور بی بی اسما نے وہ تحفہ ان سے نہ لیا بلکہ واپس کر دیا، کیونکہ ان کو پتا نہیں تھا کہ کیا اسلام لانے کے بعد کسی مشرکہ سے یا کسی مشرک سے تحفہ لے سکتے ہیں کہ نہیں. تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میری ماں نے مجھے تحفہ دیا ہے، کیا میں اس کو قبول کر سکتی ہوں؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا اسماء تم نہ صرف ان کا تحفہ قبول کر سکتی ہو بلکہ وہ تمہاری ماں ہے، وہ تمہارے پاس ٹھہر سکتی ہے، اس کی خدمت کرنا تم پر فرض ہے، وہ مشرکہ ہے تو کیا ہوا. تو اسلام نے یہ تعلیم بھی دی کہ ماں باپ کسی دین پر بھی ہوں لیکن جہاں تک ان کی تعظیم ان کا احترام کرنے کی بات ہے تو تم نے ان کی تعظیم بھی کرنی ہے، ان کا احترام بھی کرنا ہے، اور ان کے تحفے بھی قبول کر سکتے ہو، ان کے ساتھ شفقت سے بھی پیش آنا ہے. ہاں اگر وہ تمہیں کوئی ایسا حکم دے جو قرآن اور سنت کے خلاف ہو تو پھر وہ حکم نہ ماننا، لیکن اس کے علاوہ وہ تمام فرائض جو ہیں وہ تم نے پورے کرنے ہیں. اسی طرح حضرت ابو بکر کو ان کی بیوی نے وہاں سے لکھا کہ تم جو ہے وہ ہمارا خرچ بھیجو. تو اب چونکہ حضرت ابو بکر اس بات سے واقف نہیں تھے کہ اگر بیوی مشرکہ ہو اور اولاد بھی جیسے عبد الرحمن جو ان کے بیٹے تھے اس بیوی سے وہ بھی مشرک ہو تو ایسے فیملی کا خرچ اٹھانا چاہیے کہ نہیں، کیونکہ باپ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ ابھی دینی احکامات آنے شروع ہوئے تھے اور ابھی یہ بہت سارے احکامات تو آئے بھی نہیں تھے، اور ایون یہ حکم بھی نہیں آیا تھا کہ کیا ایک مشرک عورت ایک مسلم مرد کی بیوی ہو سکتی ہے کہ نہیں، یہ تمام احکامات مدینے میں آئے، تو یہ شروع شروع کی بات ہے. اس لیے باتیں اپنے ذہن میں رکھیں بجائے اس کے کہ آپ کوئی کسی کنسنسس پہ پہنچے. تو حضرت ابو بکر نے ان کے نفقہ اور نان اور خراجات دینے سے انکار کر دیا، یہاں تک کہ اللہ نے پھر آیت اتار دی کہ نہیں اجازت ہے تم کو، وہ تمہاری بیوی ہے، وہ تمہاری اولاد ہے، تم کو اجازت ہے کہ تم ان کی سرپرستی کر سکتے ہو. تو وہ کیونکہ واقف نہیں تھے اس بات سے اس لیے رک گئے، لیکن جیسے ہی حکم آیا انہوں نے پھر اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھائی. تو انشاءاللہ پھر اگلے درس میں ہم ان واقعات کی طرف آئیں گے
کہ آزان کا حکم جو مدینہ منورہ میں ہوا اور اس وہ کن کن مراحل سے گزرا اور آزان اور اقامت میں کیا فرق ہے اور کتنی رولنگز ہیں اور کون سے مسلک کس رولنگ کو فالو کرتے ہیں اور اس کے پیچھے کیا ریزننگ ہے. وما علینا الا البلاغ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلوا عليه وسلم تسليما.